प्यारे बच्चों, वेलकम टू बृहन मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग MCGM वर्चुअल क्लासरूम में आप तमाम का बहुत बहुत इस्तकबाल है। और जैसे कि आपको पता है कि स्कूल्स हमारे फिलवक्त बंद है, लेकिन तालीम का सिलसिला रुका नहीं है, थमा नहीं है। और जो है हम आपके सामने रोज़ बरोज़ जो है नए नए लेक्चर्स के साथ जो है हाजिर होते हैं। तो वैसे ही आज का हमारा एक नया इंटरेस्टिंग सेशन लेकर हम आए हैं आपके साथ, और मैं हूं आपकी मौलमा शेख ज़रीन सबा। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे आज के सेशन की। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, वेलकम टू ज़रीन सबा वर्चुअल स्टूडियो। ज़रीन सबा वर्चुअल स्टूडियो में आप तमाम का बहुत बहुत इस्तकबाल है, और मुझे उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और हमारे चैनल को बाकायदगी से देख रहे होंगे। जैसे कि आपको पता है, हमारे इस चैनल पर स्टैंडर्ड 5th से लेकर स्टैंडर्ड 10 तक के साइंस की तमाम वीडियोस अवेलेबल हैं। तो आगे आपको तमाम वीडियोस इसी तरह से मिलते रहें, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद प्रेस द बेल आइकन टू गेट ऑल द नोटिफिकेशंस। तो आज हमारा टॉपिक है इंसानी जिस्म और उज़वी निज़ाम, जमात हश्तुम के लिए स्टैंडर्ड 8 के लिए मज़मून है हमारा साइंस, और मैं हूँ आपकी मौलमा ज़रीन सबा फ्रॉम MCGM वर्चुअल क्लासरूम। तो बच्चों, हमारी जो ह्यूमन बॉडी है या हमारा जो इंसानी जिस्म है, ठीक है, तो इसमें बहुत सारे उज़वी निज़ाम या सिस्टम जिसे हम कह सकते हैं वो मौजूद है, और ये सारे सिस्टम मिलकर काम कर रहे हैं। उसी वजह से हमारे पास एक सेहतमंद जिस्म है। अगर इसमें से कोई भी एक उज़्व या इतने सारे जो सिस्टम्स हैं, उज़वी निज़ाम है, इसमें से अगर कोई एक भी काम करना बंद कर दे या हमारे जिस्म की एक छोटी सी नस भी अगर दब जाए, तो आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि हमारी पूरी जिस्म पर इसका क्या असर होगा। यहाँ तक कि आपकी जान भी जा सकती है, जी हाँ, एक छोटी सी नस की वजह से। तो आप समझ सकते हो कि हमारे जिस्म में मौजूद एक एक उज़्व, एक एक नस, एक एक जो रग है, उसकी कितनी ज़्यादा अहमियत है। तो आज हम इस चैप्टर में हमारे इस जिस्म के बारे में और मज़ीद मांगे। गुज़िश्ता जमात में आपने जानदारों की चंद अहम खुसूसियत का मुताला किया है। जानदारों की खुसूसियत को ज़ाहिर करने वाले ज़िंदगी के लिए ज़रूरी अफ़ाल जो है हयाती अफ़ाल या लाइफ प्रोसेस कहलाते हैं। ये वो अफ़ाल हैं जिसकी वजह से हम जिंदा हैं, यानी ज़िंदगी के लिए इंतहाई ज़रूरी अफ़ाल है, जिसमें सबसे पहला है और सबसे अहम रेस्पिरेशन है ना, सांस लेना और सांस छोड़ने का जो अमल है। तमाम जानदारों को जिंदा रहने के लिए ग़िज़ा के साथ साथ हवा की भी ज़रूरत होती है। उसके अलावा दूसरी चीज़, जैसे हमने अभी कहा, न्यूट्रिशन, ग़िज़ा की ज़रूरत होती है। ग़िज़ा हमारे जिस्म में जाने के बाद वो सही तरह से जो है हमें हज़म भी होनी चाहिए। इसके लिए मेटाबॉलिज्म, ये भी एक बहुत अहम प्रोसेस है। मेटाबॉलिज्म के बाद जो कुछ हमने खाए हैं वो हमारे जिस्म से सही तरीके से जिस्म के बाहर उसका इखराज भी होना चाहिए। तो अमल इस्तखराज या एक्सर्शन जिसे कहते हैं, एक्सक्रीशन सॉरी, ये भी एक बहुत अहम प्रोसेस है। उसके बाद खून, ट्रांसपोर्टेशन, दौरान खून जो है वो हमारे जिस्म में पूरे खून का जो दौरान है वो बाकायदगी से होना चाहिए, ये भी बहुत अहम प्रोसेस है। फिर उसके बाद है रिप्रोडक्शन, यानी अमल तौलीद। हर इंसान में अपने जैसा दूसरा जानदार पैदा करने की सलाहियत होती है। हर जानदार में इनफैक्ट अपने जैसा दूसरा जानदार पैदा करने की सलाहियत होती है। तो ये भी एक बहुत अहम हयाती फेल है। तो ये तमाम जितने भी हयाती अफ़ाल है, इसके बारे में आपने पिछली जमात में मालूमात हासिल किए। हमारे जिस्म में मुख्तलिफ हयाती अफ़ाल बेहतर तरीके से अंजाम पाने के लिए कई जो आज़ा के ग्रोह है वो काम करते रहते हैं। इन हयाती अफ़ाल के मुख्तलिफ मराहिल होते हैं। मखसूस मरहले पर मखसूस आज़ा बाकायदा तरीके से अफ़ाल अंजाम देते रहते हैं। आज़ा का ऐसा ग्रोह जो एक मखसूस फेल अंजाम देता है उज़वी निज़ाम कहलाता है, ठीक है, बॉडी सिस्टम कहलाता है। हमारे जिस्म में हज़मी निज़ाम, तनफ़ुसी निज़ाम, निज़ाम दौरान खून, असबी निज़ाम, इखराजी निज़ाम, तौलीदी निज़ाम, उज़लाती निज़ाम जैसे बहुत सारे जो है बॉडी सिस्टम्स हैं जो अपने अपने अफ़ाल अंजाम दे रहे हैं। और निज़ाम
اس لفظ سے یا سسٹم اس لفظ سے آپ سمجھ چکے ہوں گے کہ کوئی ایک عضو اس میں شامل نہیں ہوتا بلکہ ہمارے جسم کے بہت سارے اعضاء جو ہے مل کر کام انجام دیتے ہیں، اسی لیے اسے سسٹم یا نظام کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اعضاء کے گروہ ہوتے ہیں، الگ الگ قسم کے اعضاء ہوتے ہیں جو مل کر ایک ساتھ ایک مخصوص فعل انجام دیتے ہیں اور اسے ہی عضو نظام کہتے ہیں. ذرا یاد کیجئے حیوانات کے جسم میں کون سے اعضاء تنفس کا فعل انجام دیتے ہیں. یہ بھی آپ پچھلی جماعت میں پڑھ چکے ہیں کہ کون سے اعضاء جو ہے شامل ہے ریسپریشن کے عمل میں. تو سب سے پہلا تو ناک، یہ ہمیں پتا ہے نا، ناک شامل ہوتی ہے. ناک کے ذریعے ہم آکسیجن اپنے جسم کے اندر لیتے ہیں. پھر یہاں سے ناک سے وہ آکسیجن کہاں جاتی ہے؟ سانس کی نلی کے ذریعے ہمارے پھیپھڑوں میں جاتی ہے. پھر پھیپھڑوں سے کیا ہوتا ہے؟ دوبارہ جو سانس ہوا جو ہے ہمارے جسم کے اندر گئی ہے اس میں سے آکسیجن ہمارے جسم میں جذب ہو جاتی ہے اور پھر دوران خون کے ذریعے وہ جسم کے مختلف حصوں تک پہنچائی جاتی ہے اور جو کاربن ڈائی آکسائڈ ہوتی ہے وہ دوبارہ جسم سے باہر خارج کر دی جاتی ہے. تو یہ جو نظام تنفس ہے آج ہم اسی کے بارے میں ڈیٹیل میں معلومات حاصل کریں گے. نظام تنفس میں جو اعضاء شامل ہوتے ہیں وہ یہاں پہ بتائے گئے ہیں آپ کو: نوز، ماؤتھ، ٹریکیا، برونکل ٹیوبز، لنگ اور ڈائفرام. ٹھیک ہے، یہ آپ پچھلی جماعت میں پڑھ چکے ہیں لیکن آپ نے اتنا ڈیٹیل میں نہیں پڑھے. آج ہم اس کے بارے میں ڈیٹیل میں معلومات. انسانی جسم میں تمام حیاتی افعال کی انجام دہی کے لیے توانائی کی بہت زیادہ سخت ضرورت ہوتی ہے. ظاہری بات ہے، ہمیں کام کرنا ہوتا ہے، ہمیں پڑھائی کرنی ہوتی ہے، ہمیں کھیلنا کودنا ہوتا ہے. تو یہ تمام کام انجام دینے کے لیے ہماری جسم کو انرجی کی ضرورت ہوتی ہے. اور یہ انرجی کہاں سے ہمیں حاصل ہوتی ہے؟ یہ انرجی جو ہے خلیات میں پیدا ہوتی ہے. اس کے لیے خلیات کو حل پذیر غذائی اجزاء اور آکسیجن مہیا ہونا ضروری ہے. یہ کام تنفسی نظام اور نظام دوران خون کے ذریعے ہوتا ہے. دیکھیے، ہمارے جسم کو توانائی کی ضرورت ہے، انرجی کی ضرورت ہے. انرجی اس کو کہاں سے مل رہی ہے؟ غذا سے ملتی ہے. ہم مختلف قسم کے پروٹین اور کاربوہائیڈریٹ اور نشاستہ اور چربی سے بھرپور غذائی اجزاء جو ہے ہم لیتے ہیں جس کی وجہ سے ہمارے جسم کو توانائی حاصل ہوتی ہے. اس کے علاوہ آکسیجن کے ذریعے بھی ہمارے جسم کو توانائی حاصل ہوتی ہے. تو خلیات کو یہ حل پذیر غذائی اجزاء اور آکسیجن جو ہے مہیا کرنا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. تو یہ کام کس کے ذریعے ہوتا ہے؟ تنفسی نظام کے ذریعے اور نظام دوران خون کے ذریعے ہوتا ہے. اور اس عمل کے دوران انرجی ہمیں حاصل ہوتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ کاربن ڈائی آکسائڈ گیس جسم سے باہر خارج ہوتی ہے. تنفس کا عمل ذیل کے 3 مراحل میں انجام پاتا ہے. سب سے پہلا ہوتا ہے بیرونی تنفس. بیرونی تنفس میں پہلا ہے سانس لینا. ناک کے ذریعے ہوا جو ہے ہمارے جسم میں داخل ہوتی ہے. یہاں سے یہ سانس کی نلی کے ذریعے دونوں پھیپھڑوں میں جاتی ہے. ٹھیک ہے، پہلا بیرونی تنفس ہے. بیرونی تنفس میں بھی پہلا سٹیپ ہے سانس لینا، جو سانس ہم لیتے ہیں. تو ناک کے ذریعے ہوا ہمارے جسم میں گئی، یہاں سے سانس کی جو نلی ہے، ہماری سانس کی نالی ہوتی ہے، اس کے ذریعے وہاں سے وہ پھیپھڑوں میں چلی جاتی. سانس اب خارج کرنا، یہ سیکنڈ سٹیپ ہے. پھیپھڑوں میں داخل شدہ ہوا کی آکسیجن خون میں شامل ہوتی ہے. خون جسم کی کاربن ڈائی آکسائڈ پھیپھڑوں میں پہنچاتا ہے اور ہوا کے ساتھ سانس کے ذریعے وہ خارج کر دی جاتی ہے. پہلا سٹیپ تھا سانس لینا. دوسرا سٹیپ اب کیا ہے؟ پھیپھڑوں میں داخل شدہ ہوا کی آکسیجن جو ہے اب وہ خون میں وہاں سے شامل ہو رہی ہے اور خون جو ہے جسم کی کاربن ڈائی آکسائڈ جو ہمارے جسم کے لیے ضروری نہیں ہے، ہمارے جسم کو صرف آکسیجن کی ضرورت ہوتی ہے. کاربن ڈائی آکسائڈ جو ہے وہ پھیپھڑوں میں پہنچاتا ہے خون اور پھر ہوا کے ذریعے وہ سانس کے ذریعے باہر خارج کی جاتی ہے. پھیپھڑوں کے ذریعے انجام پانے والے ان دونوں افعال کو مجموعی طور پر بیرونی تنفس کہتے ہیں. دونوں افعال، سانس لینا اور سانس چھوڑنا، یہ دونوں افعال مجموعی طور پر کیا کہلائیں گے؟ بیرونی تنفس کہلاتے ہیں. اور اسی عمل کے دوران ہم جب سانس لیتے ہیں، سانس چھوڑتے ہیں تو ہمارے پھیپھڑے پھولتے ہیں اور سکڑتے ہیں، پھولتے ہیں اور سکڑتے ہیں. دوسرا ہے اندرونی تنفس. اندرونی تنفس میں کیا ہوتا ہے؟
جسم کے تمام خلیات اور خون کے درمیان ہوا کے لین دین ہوتا ہے، اس کو اندرونی تنفس کہتے ہیں۔ خون سے O2 خلیات میں جاتی ہے اور خلیات سے CO2 خون میں داخل ہوتی ہے۔ دیکھیں یہاں پر آپ انٹرنل ریسپریشن دیکھ رہے ہیں، اس سے پہلے ہم نے ایکسٹرنل ریسپریشن دیکھے تھے جس میں سانس لینا سانس چھوڑنا۔ انٹرنل ریسپریشن یا اندرونی تنفس میں کیا ہوتا ہے، یہ کس کے درمیان ہوتا ہے، بٹوین بلڈ اینڈ سیلز۔ سیلز جو ہوتے ہیں آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہو، آکسیجن اور CO2 بتایا گیا ہے۔ خون سے O2 جو ہے خلیات میں جاتی ہے اور خلیات سے CO2 پھر جو ہے خون میں داخل ہو جاتی ہے اور پھر وہ CO2 خون کے ذریعے جو ہے پھیپھڑوں میں پہنچائی جاتی ہے، پھر پھیپھڑوں سے وہ جسم کے باہر خارج۔ تیسرا ہے کھلوی تنفس، سیلولر ریسپریشن۔ خلیات میں آکسیجن کی وجہ سے گلوکوز جیسے حل پذیر اجزاء کا دھیما احتراق ہو کر ATP کی شکل میں توانائی خارج ہوتی ہے۔ اس دوران CO2 اور آبی بخارات جیسے بیکار مادے تیار ہوتے ہیں، اس عمل کو ہی کھلوی تنفس کہتے ہیں۔ خلیات میں اب کیا ہوتا ہے، خلیات میں آکسیجن گیس چلی گئی، سیکنڈ سٹیپ میں جو ہے انٹرنل جو ریسپریشن تھا اس میں خلیات میں آکسیجن گئی۔ اب آکسیجن خلیات میں جانے کی بعد خلیات میں آکسیجن کی وجہ سے گلوکوز جیسے جو اجزاء ہوتے ہیں ہمارے جسم میں، اس کا حل پذیر اجزاء کا دھیما احتراق ہوتا ہے وہاں پر، اور پھر ATP کی شکل میں توانائی وہاں پر کیا ہوتی ہے، اس دوران خارج ہوتی ہے۔ اس دوران CO2 اور آبی بخارات جیسے بیکار مادے اب تیار ہوتے ہیں، CO2 تیار ہوتا ہے اور آبی بخارات جیسے بیکار مادے تیار ہوتے ہیں، تو یہ CO2 جو ہے وہ پھر خلیات سے باہر بھیج دی جاتی ہے، کس میں، انٹرنل ریسپریشن میں، اور پھر وہ خون میں شامل ہو جاتی ہے CO2 اور وہاں سے وہ پھیپھڑوں میں جاتی ہے اور پھر ایکسٹرنل ریسپریشن کے ذریعے وہ جسم سے باہر خارج کر دی جاتی ہے۔ آبی بخارات جیسے جو بیکار مادے تیار ہوتے ہیں وہ جسم سے باہر پیشاب کے ذریعے خارج کر دیے جاتے ہیں، یا ہمارے جسم سے جو پسینہ نکلتا ہے اس کے ذریعے بھی یہ خارج ہوتے ہیں۔ تو اس عمل کو کھلوی تنفس یا سیلولر ریسپریشن کہا جاتا ہے۔ ذیل کی مساوات کے ذریعے کھلوی تنفس کو مختصر طور پر لکھا جا سکتا ہے، جیسے آپ کو گلوکوز کا فارمولا پتا ہے C6H12O6 اور آکسیجن کا فارمولا بھی ہمیں پتا ہے O2، ٹھیک ہے۔ تو ایکویشن کو یہاں پر بیلنس کرنے کے لیے یہاں 6O2 لکھا گیا ہے۔ اس دوران کیا حاصل ہو رہی ہے، کاربن ڈائی آکسائڈ H2O اور ATP توانائی کی شکل میں اس دوران حاصل ہو رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں تنفسی نظام، ریسپیریٹری سسٹم، ساخت اور افعال۔ اس میں سب سے پہلا ہے ناک، ٹھیک ہے۔ ریسپیریٹری سسٹم میں جو اعضاء اب ہمارے حصہ لیتے ہیں ہم اس کے بارے میں دیکھیں گے۔ سب سے پہلا تو جو ہے وہ ناک ہے۔ عمل تنفس اور تنفسی نظام کی ابتدا ناک سے ہوتی ہے۔ ناک میں موجود بال اور لیسدار مادے کی وجہ سے ہوا جو ہے چھن کر اندر داخل ہوتی ہے۔ دیکھیں ناک کے ذریعے ہوا ہمارے جسم کے اندر جاتی ہے، اور آپ کو پتا ہے ہماری ناک میں اندر بال ہوتے ہیں، ہے نا، آپ نے کبھی غور کیا ہوگا کہ بال ہوتے ہیں، اور اس بال کا بہت اہم کام ہے وہاں پر۔ یہ بال اللہ تعالیٰ نے بیجا پیدا نہیں کیے، دیکھیں ہمارے جسم میں چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی جو موجود ہے اس کی کوئی نہ کوئی وجہ ہے۔ جو ناک میں چھوٹے سے بال ہمارے ہیں، یہ بال اور لیسدار مادہ ہوتا ہے جو ہمارے ناک میں، جسے ہم لوگ عام زبان میں سیمڑ کہتے ہیں نا، آتا ہے ہمارے ناک میں، تو یہ بھی فائدہ مند ہے۔ اس کی وجہ سے ہوا چھن کر اندر داخل ہوتی ہے۔ ہوا میں بہت سارے جو ہے گرد اور دھول کے ذرات ہوتے ہیں جو اگر ہمارے جسم میں چلے گئے تو ہم بیمار پڑ سکتے ہیں، مختلف قسم کی تنفسی بیماریاں، دمے کا مرض ہو سکتا ہے۔ تو اسی لیے یہ ناک کے جو بال ہوتے ہیں یہ ہمیں ان چیزوں سے بچاتے ہیں۔ اسی لیے دیکھیں وقفے سے ہمیں اپنی ناک صاف کرتی رہنی چاہیے۔ ناک میں جب یہ جو گرد اور دھول کے ذرات جمع ہو جاتے ہیں تو ہمارے ناک کبھی کبھی بلاک ہمیں لگتی ہے، تو ہمیں گیلے کپڑے سے اسے وقتاً فوقتاً صاف کرنا چاہیے، خاص کر صبح اٹھنے کے بعد۔ اب دوسری چیز ہے حلق۔ حلق سے غذا کی نالی اور سانس کی نالی کی ابتدا ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں حلق سے جو ہے غذا کی نالی بھی ہے اور سانس کی نالی بھی ہے یہاں پر۔
सांस की नाली गिजा की नाली के सामने पाई जाती है। सांस की नाली के ऊपरी सिरे पर एक ढक्कन होता है। देखिए यहाँ पे नीचे जो तस्वीर आपको नजर आ रही है, इसमें आपको ये ढक्कन यहाँ नजर आ रहा होगा। देखिए ये ढक्कन है, ये जो बंद हो रहा है, ये नीचे होके बंद हो रहा है, फिर ये खुल रहा है। तो गिजाई नाली में गिजा के दाखिले के दौरान सांस की नाली इस ढक्कन के जरिए बंद हो जाती है। देखिए जिस दौरान हवा यहाँ से अंदर जा रही है तो ये खुल रही है। जब ये येलो कलर की, ये क्या है, यहाँ से देखिए आती हुई नजर आएगी आपको, ये गिजा है। जब ये गिजा जा रही है तो ये ढक्कन बंद हो रहा है, और जब ये खुल रही है तो हवा जो है अंदर जा रही है, गिजा आ रही है तो ढक्कन बंद हो जा रहा है। तो गिजा की नाली में गिजा के दाखिले के दौरान सांस की नाली उस ढक्कन के जरिए बंद हो जाती है, इसलिए आमतौर पर गिजा सांस की नाली में नहीं जाती। बाकी औकात सांस की नाली हमेशा खुली रहती है, इसलिए हवा हलक से हवा की नाली में ही दाखिल होती है। देखिए खाते वक्त इसीलिए कहा गया है कि बात नहीं करनी चाहिए। ये हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने भी हमें एक हदीस का फरमान है, जिसका मफहूम ये है कि खाते वक्त बिला जरूरत बात नहीं करनी है, वरना आपको ठसका लग सकता है। इसका साइंटिफिक रीजन आज आपको पता चला कि क्यों बात करने मना किया गया है, क्योंकि जब हम खाते वक्त बातचीत करते हैं तो उस दौरान आपकी ये गिजा जो है वो आपकी सांस की नाली में भी जा सकती है, तो जिसकी वजह से देखिए हमें ठसका लगता है। और कई दफा अगर ऐसे सांस की नाली में गिजा चले जाए तो इंसान की मौत भी वाकई हो सकती है, इसलिए खाते वक्त बिल्कुल भी बातचीत नहीं करनी है। इस तरह से एक सुन्नत पर भी अमल हो जाएगा और हम जो है इस तरह के किसी हादसे से भी बच जाएंगे। सांस की नाली, तीसरा अहम उज्व सांस की नाली या ट्रैकिया जिसे कहते हैं। सांस की नाली का इब्तदाई हिस्सा सूती भित्र या वोकल कॉर्ड की वजह से फूला हुआ होता है। सीने में सांस की नाली दो शाखों में तकसीम हो जाती है। एक शाख जो है वो दाएं फेफड़े की जानिब और दूसरी बाएं फेफड़े की जानिब जाती है। तस्वीर में आप देख सकते हो ट्रैकिया बताया गया है, और एक तरफ हिस्सा एक जा रहा है एक फेफड़े की तरफ और एक हिस्सा जा रहा है दूसरे फेफड़े की तरफ। और इस तस्वीर में भी आप देख सकते हो कि किस तरह से सांस जब हम लेते हैं तो हवा जो है जिस्म के अंदर जाती है और किस तरह से जिस्म से बाहर खारिज भी होती है। ये यहाँ पर जो ट्रैकिया ये सांस की नाली है, इसका स्ट्रक्चर बताया गया है कि ये किस तरह से होती है। आप यहाँ पर इसे गौर से देख सकते हैं। अब देखते हैं फेफड़ों के बारे में। फेफड़े या लंग्स जिसे हम कहते हैं। सदरी के हफे में दिल की बाएं और दाएं जानिब एक एक फेफड़ा पाया जाता है। ठीक है, देख सकते हैं आप लोग यहाँ पर सदरी के हफे, सीने का पिंजरा जिसे हम कहते हैं, है ना, हमारी जो पसलियां होती हैं उसमें, उसके अंदर जो है ये फेफड़े दोनों तरफ मौजूद होते हैं। सदरी के हफे का बड़ा हिस्सा फेफड़ों के जरिए घिरा होने की वजह से दिल की सतह का बड़ा हिस्सा इनके जरिए ढका होता है। हर फेफड़े पर दोहरी झिल्ली का गिलाफ पाया जाता है। नीचे वाली तस्वीर में जो है आप देख सकते हो बाहर जो है झिल्ली लगी हुई होती है, लाइनिंग्स जिसे कहा गया है यहाँ पर, और फिर उसके अंदर लंग्स होते हैं। तो इसे जो है क्या कहा जाता है, प्ल्यूरा कहा जाता है। फेफड़े स्पंज की माने लचकदार और छोटे छोटे जॉब से बने होते हैं जो हवा की थैलियां कहलाते हैं। हवा की थैलियों के अतराफ शहरी नालियों का बेहद घना जाल होता है। फेफड़े जो होते हैं वो स्पंज की तरह, जो हमारे घर में बर्तन धोने के लिए स्पंज यूज होते हैं ना, वो जो स्पंज होते हैं उसकी मानी लचकदार और छोटे छोटे जॉब से बने होते हैं जो हवा की थैलियां कहलाती है। आगे हम तस्वीर देखेंगे उसकी। फिलहाल तो आप यहाँ पे देख लीजिए कि जो सीने का पिंजरा होता है हमारी जो पसलियां होती हैं वो दरअसल जो फेफड़े होते हैं ये बहुत नाजुक होते हैं और दिल हमारा बहुत नाजुक होता है, उसकी हिफाजत के लिए ये होते हैं और इनके अंदर जो है दोनों तरफ एक एक फेफड़ा मौजूद होता है। इसके अलावा फेफड़े के ऊपर एक और झिल्ली होती है और उस झिल्ली और फेफड़े के दरमियान में एक तरह का फ्लूइड भी जो है मौजूद होता है और ये भी फेफड़ों की हिफाजत के लिए होता है।
تو دیکھیے یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر اس تصویر میں کہ ہوا کی تھیلیاں کس طرح سے ہوتی ہے. یہ ہوا کی تھیلیاں ہیں. ہوا کی تھیلیوں کے اوپر ایک پتلا غلاف ہوتا ہے اور ایسی ہی بے شمار ہوا کی تھیلیوں سے مل کر ہمارا پورا پھیپڑے بنے ہوئے ہیں. اسے انگلش میں ایئر سیکس یا الوولی کہا جاتا ہے. اور یہ اسٹرکچر جو ہے تصویر میں آپ دیکھ سکتے ہو کس طرح سے ایئر سیکس ہوتے ہیں, الوولی جسے ہم کہتے ہیں. ہوا کی تھیلیوں کا غلاف جو ہے بہت زیادہ پتلا ہوتا ہے. اسی طرح شیری نالیوں کا غلاف بھی پتلا ہوتا ہے. پتلا غلاف اس وجہ سے ہوتا ہے تاکہ ہوا کا لین دین جو ہے وہ آسانی سے ہو سکتا ہے. اگر غلاف موٹا ہوگا تو ہوا اس میں سے پار نہیں جا پائے گی. پھیپڑوں میں ان گنت تھیلیوں کی موجودگی کی وجہ سے ہوا کے لین دین کے لیے کافی وسیع سطح جو ہے دستیاب ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ایک اگر انسان سگریٹ نہیں پیتا ہے اور کسی طرح کا تمباکو نہیں کھاتا ہے تو اس کے پھیپڑے بالکل صاف رہتے ہیں اور صاف حالت میں وہ آسانی سے جو ہے سانس لے سکتا ہے, سانس چھوڑ سکتا ہے, کیونکہ یہ جو ہوا کی تھیلیوں کا اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر اتنا وسیع سطح دستیاب کی ہے تاکہ آپ کو کسی طرح کی کوئی پریشانی نہ ہو سانس لینے میں. لیکن انسان اپنی خود کی کوتاہیوں کی وجہ سے کہنا چاہیے کہ ہم اپنے ہاتھوں سے اپنی صحت خود خراب کر رہے ہوتے ہیں. جب کوئی نشہ کرتا ہے یا جب کوئی تمباکو کھاتا ہے, جب کوئی سگریٹ پیتا ہے یا حقہ پیتا ہے, تو اس دوران آپ کے یہ پھیپڑے جو ہے موجود جو تھیلیاں ہیں یہ خراب ہونا سٹارٹ ہو جاتی ہے. اس میں ٹار جمع ہو جانا شروع ہوتا ہے جو کہ انتہائی نقصان دہ ہے آپ کے لیے. پھیپڑوں کے ذریعے ہوا کا لین دین. پھیپڑوں میں ہوا کی تھیلیوں کے اطراف خون کے بہاؤ کے دوران مسلسل ہوا کا لین دین جاری رہتا ہے. خون کے سرخ جسمیوں RBC میں ہیموگلوبین نامی لوہا آمیز پروٹین ہوتا ہے. ہیموگلوبین ہوا کی تھیلیوں میں آئی ہوئی ہوا سے آکسیجن جذب کرتی ہے. اسی دوران CO2 اور آبی بخارات خون سے الگ ہو کر ہوا کی تھیلیوں میں داخل ہوتے ہیں اور وہاں کی ہوا میں شامل آکسیجن خون میں شامل ہو جاتی ہے. CO2 اور آبی بخارات خون سے باہر نکل کر سانس کے ذریعے خارج کر دیے جاتے ہیں. سمجھے یہ ہوا کا لین دین جو ہے کس طرح سے ہوتا ہے. مسلسل یہ لین دین جاری ہے. ہیموگلوبین جو ہوتا ہے وہ ہوا کی تھیلیوں میں آئی ہوئی ہوا سے آکسیجن جذب کرتا ہے اور اسی دوران سائمنٹینیسلی ود ان اے سیکنڈ یہ ہوتا ہے کہ ہوا آکسیجن جذب بھی ہو رہی ہے اور CO2 اور آبی بخارات جو ہے جو جسم سے باہر خارج کرنے ہیں وہ وہاں پر ہوا کی تھیلیوں میں داخل ہوتے ہیں اور اس طرح وہاں کی ہوا میں شامل آکسیجن خون میں شامل ہو جاتی ہے اور CO2 پھر جو ہے اور آبی بخارات وہ جسم کے باہر خارج کر دیے جاتے ہیں. تو یہ عمل ہمارے جسم میں 24 گھنٹے چلتا ہی رہتا ہے. اب دیکھتے ہیں پردہ شکم یا جسے حجاب حاجز بھی کہتے ہیں, ڈائفرام اسے انگلش میں کہا جاتا ہے. پسلیوں کے ذریعے بنے ہوئے سینے کے پنجرے کے نیچے ایک عضلاتی پردہ ہوتا ہے. اسے پردہ شکم یا حجاب حاجز یا ڈائفرام کہا جاتا ہے. پردہ شکم جو ہے شکمی کہفے اور صدری کہفے کے درمیان ہوتا ہے. ہمارا جو نیچے کا جو پیٹ ہے وہ شکمی کہفہ اس کے اور صدری کہفہ یعنی آپ جو پسلیوں کا جو پنجرہ ہے اس کے درمیان میں یہ ہوتا ہے. پسلیوں کا کسی قدر اوپر اٹھنا اور پردہ شکم کا نیچے جانا, یہ دونوں عمل ایک ساتھ واقع ہونے سے پھیپڑوں پر دباؤ میں کمی ہوتی ہے. اسی لیے بیرونی ہوا ناک کے ذریعے پھیپڑوں میں داخل ہوتی ہے. پسلیوں کا اپنے مقام پر واپس ہونے اور پردہ شکم کے واپس اوپر آنے سے پھیپڑوں پر دباؤ پڑتا ہے اور ان میں موجود ہوا پھر باہر دھکیلی جاتی ہے. پردہ شکم کے مسلسل اوپر اور نیچے حرکت عمل تنفس کے لیے ضروری ہے. اب دیکھیے تصویر میں آپ دیکھ سکتے ہو کہ یہ جو آپ کا ڈائفرام ہے یہ مسلسل نیچے اوپر ہوتا رہتا ہے. تو یہ جو عمل ہے کہ جب ہم سانس لیتے ہیں تو ہماری پسلیاں کسی قدر اوپر اٹھتی ہیں اور یہ ڈائفرام اوپر نیچے ہوتا رہتا ہے اور ہم سانس لیتے ہیں سانس چھوڑتے ہیں, یہ عمل مسلسل چل رہا ہے. کیا ہوتا ہے جب ہم سانس لیتے ہیں تو اس دوران بیرونی ہوا جو ہے ناک کے ذریعے پھیپڑوں میں داخل ہوتی ہے
पसलियों को अपने मकाम पर वापस होने और पर्दे शिकम के वापस ऊपर आने से फेफड़ों पर दबाव पड़ता है और फिर उनमें मौजूद हवा इस तरह से बाहर धकेली जाती है। तो जो हम सांस ले रहे हैं और सांस छोड़ रहे हैं, इसकी वजह से एयर प्रेशर, जाहिरी बात है दबाव बढ़ेगा फेफड़ों पर, तो उस वजह से उसको बैलेंस करने के लिए यहाँ पर क्या लगे हुए होते हैं, डायफ्राम लगे हुए होते हैं और ये मुसलसल ऊपर नीचे हरकत कर रहे होते हैं। सांस लेना, जिस दौरान हम सांस लेते हैं उस दौरान क्या होता है, सांस लेने के दौरान आपका रिब केज राइज होता है, यानी आपकी पसलियां जो है किसी कदर फूलती हैं और आपका ये जो डायफ्राम है या आपका पर्दशिक में आप देख सकते हो तीर का निशान नीचे बताया गया है, यानी उस दौरान वो कहाँ होता है, वो नीचे जाता है। और ये अमल कब होता है, सांस लेने के। जब आप सांस छोड़ते हैं, ठीक है, एयर एक्सल्ट, और उस दौरान क्या होता है, रिब केज लोवर्स, यानी आपका जो सीने का पिंजरा है वो अंदर होता है, ठीक है, और आपका जो डायफ्राम है वो फिर ऊपर की जानिब जाता है। तो सांस लेने, जब सीने का पिंजरा जो है, जब हम सांस लेते हैं तो वो फैलता है, डायफ्राम नीचे, सांस छोड़ते हैं तो पिंजरा सिकुड़ता है और डायफ्राम ऊपर। तो ये सांस लेने और सांस छोड़ने का अमल मुसलसल जारी रहता है। मुशाहिदा करके गुफ्तगू कीजिए कि तनफ़ुस के अमल के दौरान सीने के पिंजरे के निचले हिस्से में होने वाली हरकत का मुशाहिदा कीजिए और बहस कीजिए। सीने के पिंजरे के निचले हिस्से में क्या लगा हुआ है, वहां पर रेस्पिरेटरी सिस्टम, यहाँ पे आप देख सकते हो डायफ्राम लगा हुआ है ना, पर्दशिक में है। तो आपको इस हरकत का मुशाहिदा करना है। आप खुद जब सांस लेते हैं उस दौरान आपको देखना है, आपको इसका मुशाहिदा करना है और फिर आपको अपने जो साथी हैं उनके साथ आपको इस बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करना है। तो अ बिग थैंक यू सो मच, आप लोगों ने जो है आज का सबक इतनी गौर से सुने। आज हमने रेस्पिरेशन यानी अमल तनफ़ुस के बारे में देखे, निज़ाम तनफ़ुस, रेस्पिरेटरी सिस्टम हमारा किस तरह से काम करता है, हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम में कौन कौन से आज़ा के ग्रोह हिस्सा लेते हैं और किस तरह से ये तमाम अफ़ाल जो है अंजाम दिए जाते हैं, वो आज हमने देखे। उम्मीद है आज जो कुछ आपको बताया गया वो आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा। एक बार इस वीडियो को, अपनी किताब को खोलिए, किताब को सामने रखिए और इस वीडियो को दोबारा से आप ज़रूर देखिए। और अगर आपको कोई चीज़ समझ में ना आए तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, हमसे सवाल पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह आपके सवालात के जवाब देने की पूरी कोशिश की जाए। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। लाइक करने के बाद सब्सक्राइब के बटन पे क्लिक कीजिए एंड आफ्टर दैट प्रेस द बेल आइकन टू गेट ऑल द नोटिफिकेशन। हमारे इस वीडियो को अपने साथियों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए ताकि वो भी इससे फ़ायदा उठा सके। अब आप लोगों से अगले हफ्ते एक नए वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़। तो बच्चों, मुझे उम्मीद है जो कुछ आज आपको पढ़ाया गया वो आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा। और अगर आपको नहीं समझ में आया है तो हमारा ये वीडियो YouTube पर भी अवेलेबल है, आप इसे दोबारा से जो है देख सकते हैं। और अपने साथ जो है अपनी टेक्स्ट बुक ज़रूर रखिए ताकि आपको जो है तमाम पॉइंट्स अच्छी तरह से समझ में आए। तो अब आप लोगों से इंशाल्लाह अगले हफ्ते एक नए वीडियो में मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़।